बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, आज मैं TT 30 बोर पिस्टल पाकिस्तान में लेके हाज़िर हुआ हूँ। दोस्तों, कुछ दोस्तों ने मुझे काफ़ी रिजेस्ट किया था कि जी अगर हमें नया पिस्टल परचेज़ करना है हो तो हम उसमें क्या खूबियाँ या ख़राबियाँ देखें परचेज़ करने से पहले। तो दोस्तों, आज मेरी वीडियो इसी चीज़ पे बेस करेगी। तो सबसे पहले चलते हैं, इसका बटन प्रेस करते हैं और इसकी मैगज़ीन निकाल लेते हैं, एम्बर पीछे करते हैं, उंगली दोस्तों हमेशा की तरह ट्रिगर एरिए से बाहर रखकर इसका चैम्बर चेक कर लेते हैं। दोस्तों, ये बहुत ज़रूरी है, जब भी आप कोई भी असला कोई भी वेपन अपने हाथ में लें तो उसका चैम्बर ज़रूर चेक कर लें। दोस्तों, इसमें सबसे पहले जो आपने पिस्टल में नए पिस्टल में परचेज़ करने से पहले जो चीज़ देखनी है वो ये है कि इस पिस्टल में आप इसकी आउटलुक देखें। सबसे पहले कि ये बिल्कुल ब्रांड न्यू है, इसकी चमक, इसकी हर चीज़ और इसकी फिटिंग में आप देखेंगे, जो बाहर से आप देख सकते हैं उसका एक्सट्रैक्टर देख सकते हैं कि ये बाकायदा पूरा इसमें इसका बराबर है, इसकी फिटिंग सही है, हर चीज़ इसका जो क्लिप है ये ठीक है, प्रॉपर अपनी जगह पे लगा हुआ है, सही लगा हुआ है। इसका ये बटन ये ज़्यादा बाहर तो नहीं है, ये ज़्यादा अंदर तो नहीं है, टेढ़ा तो नहीं है मैगज़ीन निकालने वाला, ये आपको देखना है। और उसके बाद आपने ये देखना है कि इसकी जो साइड्स हैं वो बिल्कुल सही प्रॉपर साइड्स इसकी लगी हुई हैं, क्योंकि ये फ्रंट टिप इसकी फिक्स्ड होती है, इसी के अंदर बिल्ट इन होती है स्लाइड के अंदर, और जो इसकी रियर साइड है वो एडजस्टेबल होती है, लेफ़्ट राइट ये चल सकती है, आपको ये देखना है। फिर उसके बाद इसका ये हैमर पीछे कर लीजिए। हैमर पीछे करने के बाद इसकी जो स्लाइड है वो उसको आप ये देखिए कि ये इसकी प्रॉपर इसकी स्मूथ है, बिल्कुल सही चल रही है। और उसके बाद आपने इसका ड्राई फायर करना है। इसका ये जो हैमर है इसको ये देखिएगा कि आपने ड्राई फायर किया, ये हैमर इसका बग़ैर किसी रुकावट के ये बिल्कुल जाके फायर पिन को इसने हिट किया, और इसकी जो आखिरी हद है ये जहाँ तक पोर्ट स्लाइड के अंदर कट लगा हुआ है ये वहीं तक जाके ये देखिए ये रुका है। दोस्तों, आपने ये देखना है, बाज़ दफ़ा ये होता है कि जो इसका हैमर होता है जब इसको आप फायर करते हैं तो ये हैमर डायरेक्ट फायर पिन को हिट करने के बाज़ दफ़ा थोड़ा सा पीछे रुक जाता है, पीछे। ये आपने देखना है कि ये प्रॉपर अपनी जगह पे हिट किया है या रास्ते में रुक गया है। अगर ये रास्ते में रुक जाता है तो इसका मतलब है ये पिस्टल ठीक नहीं है। दोस्तों, उसके बाद आपको ये देखना है कि इसके अंदर बुलेट लोड करके वो आप दुकानदार भी बता सकता है, आप उससे डिमांड भी कर सकते हैं कि जी आप मुझे इसमें गोली लोड अनलोड करके दिखाएं। ये देखिए इसके अंदर ये मेरे पास ये लोकल पाकिस्तान मेड गोली है, दरे की बनी हुई। ये मैं इसको एक गोली इसमें लोड करता हूँ, इसकी लोडिंग का तरीका भी आपको समझा देता हूँ। और बाज़ भाई जो है वो लोडिंग में भी परेशान हो जाते हैं। ये देखिए इसके अंदर ये गोली एक लोड कर दीजिए मैगज़ीन में, मैगज़ीन लगा दी प्रॉपर। जब भी आप मैगज़ीन लगाएं तो जब यहाँ पे ये बिल्कुल आराम से नहीं बल्कि इसको ये प्रॉपर अपनी जगह पे ये बैठ जाए। तो दोस्तों, जब भी आप मैगज़ीन लगाएंगे ये देखिए ये बटन है, ये मैं अगर आप ये देखिए ये अप डाउन हो रहा है, आपको नज़र आ रहा है। इसको मैं बटन को प्रेस करता हूँ, ये यहाँ से बाहर निकल रहा है। जैसे ही बटन को छोड़ता हूँ ये वापस अंदर चला जाता है। तो दोस्तों, ये जो इसका जो बटन है ये जो वापस अंदर चला गया है, ये असल में जो जाता है वो इस कट के अंदर जाके इसको होल्ड करता है, मैगज़ीन को गिरने से बचाता है। ये देखिए ये जब इसको ये लगाया ये प्रॉपर अपनी जगह पे ये बैठ गया है। आपने ये भी नए पिस्टल में चेक करना है मैगज़ीन लगा के कि ये अपनी जगह पे प्रॉपर बैठा हुआ है या कहीं ये ऊपर खड़ा हो गया। ये देखिए ये अगर मैगज़ीन थोड़ी सी बाहर है तो ये ऊपर आ गया है, तो अगर पूरी अंदर है तो ये इसका
آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے۔ اور پھر اس کا یہ دیکھیے، یہ گولی میں لوکل گولی ہے، لوکل گولی کو یہ میں بولٹ یہاں سے لا کے اور یہاں سے بالکل سکون سے اس کو یہاں سے چھوڑ دیتا ہوں، تو یہ بولٹ، یہ پوری گولی بیٹھ گئی ہے۔ اب میں اس کو نکال دیتا ہوں۔ اب اسی کی جگہ پہ میں اوریجنل چائنا کی گولی وہ لوڈ کرتا ہوں۔ دیکھیے دوستو، ایک چیز آپ کو یاد رہے کہ چائنا کی جو بلٹ ہے وہ صحیح پورے سائز میں ہوتی ہے، اس کی جو بور سائز میں ہوتی ہے، جو 7.62x25 جو ہے، یہ اس کا ایکچوئل جو بور ہے یہ اسی سائز میں ہے، جبکہ جو پاکستانی گولی ہے یہ اس کا سائز ایک نہیں ہوتا، کیونکہ درے میں بنتی ہے اور وہاں پہ مختلف بے شمار لوگ بنانے والے ہیں، تو سب کے جو اپنے جو ڈائز ہیں، جو سانچے ہیں، ان میں فرق ضرور ہے۔ بعض گولی پتلی آ جاتی ہے، بعض گولی تھوڑی موٹی آ جاتی ہے، بعض گولی درمیانی آ جاتی ہے۔ یہ دیکھیے، یہ میں نے جو اس میں لوڈ کی تھی یہ بالکل آرام سے سموتھلی یہ لوڈ ہو گئی۔ اور اب میں اس کو چائنا کی بلٹ اگر اس کے اندر لوڈ کرتا ہوں جی، ایک صرف آپ کو دکھانے کے لیے، تو یہ میں نے اس کو، یہ دیکھیے، یہ پیچھے کیا اور پیچھے کر کے یہ اس کو یہ چھوڑا ہے، تو یہ دیکھیے یہ بولٹ یہاں پہ آ کے رک گیا ہے، گولی پوری نہیں گئی، جبکہ جو لوکل بلٹ تھی وہ ایزیلی چلی گئی۔ اس سے یہ پتہ چلا ہے کہ یہ جو لوکل بلٹ ہے اس کا سائز، ایکچوئل جو سائز ہونا چاہیے اس سے یہ کم ہے، یہ ڈائی میں پتلی ہے، اور اگر پتلی ہوگی تو تب بھی آپ فائر کریں گے، جب فائر کریں گے تو جتنی یہ پتلی ہے تو بیرل کی چیمبر کے اندر جتنی گیپ ہوگی اتنا ہی اس کا کھوکھا آگ لگنے سے کھلے گا، جیسے ہی کھلے گا تو وہ یہ پھٹ بھی سکتا ہے، کیونکہ اس کے اندر اس کو گیپ مل رہا ہے تو وہ پھنس جاتا ہے۔ یہ اس وجہ، اگر اوور سائز ہے تو تب بھی فائر کے بعد کھوکھا پھنس جاتا ہے۔ تو دوستو، جو اکثر ہمارے دوست جو کمنٹس میں لکھتے ہیں کہ جی ہمارے پسٹل میں کھوکھا پھنس جاتا ہے، تو بھائیو اس کی وجہ صرف اور صرف ناقص گولی ہے۔ تو آپ اوریجنل گولی فائر کریں گے وہ ایجیکٹ ہوگی، اگر لوکل گولی فائر کریں گی کوئی چلے گی کوئی پھنسے گی، یہ تو ساتھ ساتھ چلتا رہے گا۔ تو دوستو، اب یہ اوریجنل گولی ہے، صحیح سائز میں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ پسٹل، عام لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی کہ آپ کا پسٹل خراب ہے، اس میں گولی ٹیڑھی کر دی ہے۔ ایسی بات نہیں ہے، یہ پسٹل ٹھیک ہے، آپ کا پسٹل اگر یہ اس طرح کرے گا تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن یہ لوڈنگ پرابلم ہے۔ اب اس میں کرنا یہ ہے کہ یہ پیچھے اگر کھینچیں گے تو یہ میں پیچھے کھینچتا ہوں تو یہ پیچھے بھی نہیں آئے گا، تو یہ آگے بھی نہیں جا رہا۔ تو اس کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اس کو، لکڑی ہو، آپ نے کوئی اور چیز لوہا نہیں مارنا، اگر لکڑی بھی نہیں ہے، آپ کسی جگہ پہ ہیں تو آپ نے صرف اپنے ہاتھ سے کام کرنا ہے، یہ یہاں پہ اس جگہ پہ یہ کرنا ہے، اور یہ آگے کیا اور یہ گولی لوڈ ہو گئی۔ اب اگر آپ فائر کرنا چاہتے ہیں تو فائر کر لیں، اگر فائر نہیں کرنا چاہتے تو اس کو آپ واپس ایجیکٹ کر لیں۔ یہ تو اس کا آپ کو دوستو لوڈنگ اور ان لوڈنگ کا بھی ٹی ٹی پسٹل کے اندر یہ طریقہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ نے اس میں گولی لوڈ کی ہے تو آپ نے یہ بولٹ سلائڈ کو یہاں سے لا کے یہاں سے چھوڑ دینا ہے۔ آپ کا ہاتھ اگر ساتھ جائے گا، ذرا سا بھی اگر ہاتھ آگے جائے گا تو گولی ٹیڑھی ہو جائے گی۔ تو دوستو، آپ کو امید ہے کہ آپ کو اس چیز کا بھی یہ آپ کے علم میں یہ بات بھی آ گئی ہوگی۔ دوستو، اس کے بعد ایک چیز اور، آپ اس کو کھڑا کر لیں، اس کی جو بیرل ہے اس کے گرووز دیکھیں۔ یہ ہو سکتا ہے کہ میرا کیمرہ آپ کو صحیح نہ دکھا سک رہا ہو، اور اس کا یہ دیکھیے چیمبر، یہ بالکل، یہ آپ کو دیکھنا ہے کہ یہ بالکل صحیح ہے یہ خریدنے سے پہلے، اور خاص طور پہ اس کی ایجیکشن اور اس کی ہیمبر، یہ دیکھیے یہ ہیمبر، یہ آپ کو 3-4 باتیں آپ کو دیکھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے جس شاپ سے بھی لینا ہے اس ڈیلر سے اس کی وارنٹی ضرور حاصل کریں، بغیر وارنٹی کے آپ نہ لیں۔ اور دوستو، یہ پسٹل جو آپ کے سامنے ہے
یہ اچھے پسٹلوں میں شمار ہوتا ہے اور یہ آپ کو مارکیٹ میں 12 سے 13 ہزار روپے میں ہر شاپ میں یہ مل جائے گا. آپ اس سے زیادہ کا یہ پسٹل نہیں ہے. لوکل پسٹل زیادہ سے زیادہ 10,000 سے 12-13 ہزار روپے تک یہ پسٹل مل جاتا ہے. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی. پسند آئے تو لائک کیجیے گا، پسند نہ آئے تو دوستو بے شک آپ ڈس لائک کر دیں. اور خاص طور پہ سب سے میری گزارش ہے کہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.